अज़ीज़ तलबा व तालिबात और डियर व्यूअर्स, इससे पहले के लेक्चर में जो इसका पार्ट 1 था उसमें हमने बेदिल के बारे में गुफ्तगू शुरू की थी। उसी को आगे बढ़ाते हुए उसी लेक्चर का ये दूसरा हिस्सा है। आपको याद होगा कि पिछले लेक्चर में मैं ये बताने की कोशिश कर रहा था कि उनके अदबी कारनामे कैसे रहे। मिर्ज़ा अब्दुल क़ादिर बेदिल के हालात ज़िंदगी से गुफ्तगू हमने की थी इससे पहले वाले लेक्चर में। मैं अपने आखिरी वीडियो का जो आखिरी हिस्सा था उसमें मैं ये बताने की कोशिश कर रहा था कि उनके जो कुल्लियात है, उनका कुल्लियात है, उसमें गज़ल, कसीदा, रुबाई, क़तात ये सब मौजूद हैं। इसके अलावा मसनवियाँ, बहुत अच्छी 4 मसनवियों का कलेक्शन है उनका, जिस पे आगे आने वाले 1-2 मिनटों के बाद उस पर एक छोटी सी गुफ्तगू की जाएगी। तरकीब बंद, तरजीह बंद, मुखम्मस और मौज़ूआती नज़में हैं। इसके अलावा मरसिये और तारीख़ी क़तात भी हैं। कुछ हजविया अशार भी उनके मिलते हैं। ये इस तरह कुल मिला के उनका जो कुल्लियात जो हमें दस्तयाब है उसमें ये सारी चीज़ें हमें देखने को मिलती हैं। उनकी जो तहरीरें हैं, उसके जो मज़ामीन हैं वो किस तरह के हैं। मज़ामीन मैं पहले भी बता चुका था, आम तौर से पेचीदा हैं, है ना, आरिफाना है। बहुत जो सूफ़ी कलाम जो है, सूफियाना कलाम, उनको अगर आप स्टडी करने की कोशिश करेंगे तो फ़िलासफ़िकल है ना, इरफ़ानी उसमें अनासिर हैं, तशबीहात, इस्तिआरात, फ़नी तरकीबें बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं ये। मतलब जब वो उनके तख़य्युल की जो ताकत है ना, जो उसका जो डिस्क्रिप्शन है वो बहुत ब्रिलियंट है। तमसील की बहुत उम्दा मिसालें आपको इनके यहाँ मिल जाएंगी, है ना। और इस तरह से कुल मिला के सबके हिंदी का एक नुमाया शायर आप इनको कह सकते हैं। जो इनकी नसरी तसानीफ़ हैं उनमें सवाने उमरी है इनकी, चहार उनसुर के नाम से, निकाते बेदिल है, और बहुत सारे रुक़ात इनके शामिल हैं जो इन्होंने लिखे हैं। 2 जिल्दों में इनका एक बयाज़ भी मौजूद है, जिसमें ख़ाक़ानी से लेकर अपने अहद के मशहूर शोरा का मुंतखब कलाम और तवील मसनवियाँ और हम असर जो उनके रहे हैं उनके ख़ुतूत में उन्होंने शामिल किए हैं। गज़ल गोई पे बहुत अबूर हासिल था, रुबाइयात भी उसकी मिलती हैं उनकी, लेकिन हम गज़ल और रुबाइयों को किसी और वीडियो के लिए सेव करते हैं। अगली दफ़ा जब हम बैठेंगे तो उस पर बात करेंगे। आज आपके साथ हम उनकी मसनवियों से मुताल्लिक़, ख़ास तौर से उनकी जो 4 तवील मसनवियाँ हैं उससे मुताल्लिक़ एक सरसरी गुफ्तगू करने की कोशिश आप तलबा के सामने मैं करूँगा। उनकी जो पहलवी मसनवी है वो है मुहीत आज़म के नाम से। ये इनका पहला इरफ़ानी मजमुआ है ना, और ये मसनवी की शक्ल में है। इसकी ख़ास बात यह है कि जब वो शुरू करते हैं तो उसके बिल्कुल शुरुआत में एक नस्र में एक मुक़द्दमा भी उन्होंने लिखा है, और ये चीज़ किसी दूसरी मसनवी में नहीं है। तो ये इसका एक तरह से आप डिस्टिंक्शन मान सकते हैं। यूजीसी नेट एग्जामिनेशंस के लिए ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हो सकता है। किसी और भी इम्तिहान में आपको ये पूछा जा सकता है कि उनका कौन सा ऐसी कौन सी मसनवी है जिसके मुक़द्दमा जो है उन्होंने नस्र के फॉर्म में लिखा है। तो ये मुहीत आज़म है ना। और जैसा कि मैं बता रहा था कि ये जो है वो तसव्वुफ़ और इरफ़ान से मुताल्लिक़ इसमें बातचीत की गई है। थोड़ा सा और डिटेल में अगर आप जाएंगे तो इसको 8 दौर में बांटा गया है। इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं। मतलब जो मैं अभी बात कर रहा था आपको पिछले लेक्चर में या इसी में मैंने कहा कि तख़य्युल, आप जब इनकी मसनवियों को स्टडी करेंगे तो ये वहाँ से शुरू करते हैं कि जब खुदाए कायनात को जब मन किया होगा दुनिया को बनाएं, तो फिर एक किस तरह से उसने ये ख्याल कैसे आया होगा। तो एक राइटर जो है वो वहाँ से दुनिया के क्रिएशन को डिस्क्राइब करने की कोशिश करता है। फिर उसके बाद तो अभी इसके डिटेल में न जाके फिर वो आप सोचिए कि वो जो इरफान है, वो जो मिस्टिक अप्रोच ऑफ राइटिंग है, वो किस तरह के उसमें ख़यालात आए होंगे और तख़य्युल का ज़ोर किस तरह रहा होगा। तो वो पूरा का पूरा डिस्क्रिप्शन है। हम इस डिबेट को फिर किसी और मौके पे इस स्पेसिफ़िक लेक्चर में हम ले सकते हैं। मूव करते हैं उनकी जो दूसरी मसनवी है तिलिस्म हैरत के नाम से, जो बेसिकली एक तमसीली नज़्म है, और उसका जो अंदाज़ है
وہ ہے منطق الطیر کی طرح کا. منطق الطیر آپ کو پتہ ہے کہ کس طرح سے سمبولک وے میں پرندوں کا استعمال کرتے ہوئے عطار نے کتنی خوبصورت مثنوی لکھی ہے، اور کس طرح سے عشق کے مراحل کو ڈیفائن کیا ہے. جو فلسفہ ہے، جو عرفان ہے، جو تصوف ہے، اس کی ایک بے مثال تحریر یہ رہی ہے. اس کو ایمیلیٹ کرتے ہوئے یہ مثنوی انہوں نے طلسم حیرت کے نام سے لکھا، اور یہ اسم بامسمہ ہے نا. اس میں ایک طلسماتی کیفیت ہے، حیرت انگیز فضا ہے نا. اور پھر اس میں بھی تقریباً 3,500 کے قریب اشعار انہوں نے شامل کیے. اس کے علاوہ ایک طور معرفت کے نام سے بھی ایک مثنوی ہے ان کی، جو بہت مختصر سی ہے. اور اس کا جو دوسرا نام ہے وہ گلگشت حقیقت بھی ہے. تو یہ بھی ایگزامینیشن کے پوائنٹ آف ویو سے آپ کو یاد رکھنا چاہیے کہ گلگشت حقیقت کا دوسرا نام کیا ہے، یا طور معرفت کا دوسرا نام کیا ہے. تو یہ آپ کو یاد رکھنا چاہیے کہ یہ عبدالقادر بیدل کی مثنوی ہے. اور یہ جو مثنوی ہے وہ بیسیکلی بیانیہ مثنوی ہے نا. اور جو مطلب اس میں بہت زیادہ کنایوں کا استعمال کیا ہے انہوں نے، ہے نا. اور پھر کائنات کی جو مابعد الطبیعات جو چیزیں ہوتی ہیں اس کی تصویر کشی اس مثنوی میں عبدالقادر بیدل نے کھینچنے کی کوشش کی ہے. ان کا جو آخری سب سے امپورٹنٹ جو مثنوی ہے وہ چوتھی، وہ ہے عرفان کے نام سے، اور اس میں تقریباً 11,000 اشعار موجود ہیں. اور عرفان جو ہے وہ بیدل کی پوری زندگی، خیالات، افکار، تاثرات، کیفیات، جذبات، احساسات کا بیسیکلی اس کو ہم نچوڑ سمجھ سکتے ہیں، ہے نا. یہ اگر ہم یہ حالانکہ یہ ایگزیجریشن ہو جائے گا، لیکن کچھ کریٹیکس نے یہ یہاں تک کہا ہے کہ مثنوی مانوی مولوی کے بعد اگر ہم دوسرے نمبر پہ پائیدان میں رکھ سکتے ہیں کسی مثنوی کو تو وہ عرفان ہے. یہ کامنٹ اپنے آپ میں بہت بڑا کامنٹ ہے. مثنوی مانوی مولوی کے بارے میں آپ کو پتہ ہے، کہا گیا ہے مثنوی مانوی مولوی ہست قرآن در زبان پہلوی. تو اگر اس کے پیرلل یا اس کے جسٹ نیچے والے سٹیپ پہ اس کو رکھ دیا جائے تو آپ اس کی بلندی کا اندازہ لگا سکتے ہیں. تو یہ باتیں تھیں جو ان کے مثنوی سے متعلق تھی. بیفور آئی کلوز دس لیکچر، ان کی کچھ ایک دو نثری تصانیف ہیں. عزیز بچوں، آپ ان سے بھی آگے ہی کر لیں. بہت سرسری طور پہ صرف ان کا ذکر کر دیتا ہوں، آپ پھر کتابوں میں جائیں اور ان کے بارے میں ڈیٹیل ضرور پڑھیں. ان کی جو نثری تصانیف ہیں اس میں پہلے بھی لیکچر کے شروع میں ذکر کر چکا ہوں، پچھلے لیکچر میں رقعات بیدل ہے نا. اس میں جو بیدل نے اپنے مکاتیب کا ایک اچھا خاصا نچوڑ جو ہے وہ رقعات کے نام سے چھوڑا ہوا ہے نا. اور یہ جو ہے وہ اپنے دوستوں کو، کچھ علاقائی امیر جو تھے ان کو لکھے، اور اس میں بھی بیسیکلی عرفان کا ایلیمنٹ ہے، اخلاقیات ہے، اور مذہبی پہلو اس میں شامل ہے. یہ جو رقعات بیدل کے نام سے جو کلیکشن ہے اس میں آلموسٹ 284 رقعات اور مکاتیب اس میں شامل ہیں. اور ان کو اگر ہم اسٹڈی کریں تو بیدل کو سمجھنے میں بہت آسانی ہوتی ہے. میں پہلے بھی کہہ رہا تھا کہ ان کا جو بیانیہ ہے وہ بہت پیچیدہ ہے اور ان کو سمجھنا بہت مشکل ہے. تو آپ ان کی شاعری کو اگر سمجھنا چاہتے ہیں تو رقعات بیدل کا مطالعہ کرنا بھی بہت ضروری ہے، اس کو بھی دیکھنا چاہیے اور پڑھنا چاہیے. دوسری ان کی جو نثری تصنیف ہے وہ نکات بیدل کے نام سے ہے نا. جو اس کے جو بیدل کے جو عقائد ہیں، ہے نا، جو ان کے معرفت کے جو بنیادی نظریات ہیں اور جو ان کی تعلیمات ہیں، ہے نا، یعنی یہ کہ جو ان کی فلسفی ہے، جو ان کی مسٹیکل فکر ہے، سوچ ہے نا، یہ ان سب پہ بیسڈ جو ہے ایک بک ہے. اور ان کے مسٹک اپروچ کو سمجھنے کے لیے اس کتاب کے مطالعے کی سخت ضرورت ہے، اور وہ آپ اس کے مطالعے سے سمجھ سکتے ہیں. ایک خاص بات یہ ہے کہ جس پوائنٹ کو بھی وہ اس میں ڈسکس کرتے ہیں اس کی تشریح اور تمثیل کے طور پہ 2 غزلیں اور 1 قطعہ وہ وہاں پہ درج کر دیتے ہیں. تو یہ اب یہ دیکھیے، اس کو کوریلیٹ کیجئے. ان کے والد نے ان کا نام رکھا تھا سعدی کے نام پہ،
آپ کا میں نے ذکر کیا کہ اس سے لے کے لکھا تھا سعدی کا جو اسٹائل آف رائٹنگ ہے جس میں وہ نثر لکھتے ہیں، حکایت ڈال دیتے ہیں، پھر ایک قطع ڈال دیتے ہیں، تو یہ جو وہاں سے آ رہا ہے یہ شاید وہاں سے لیا ہوگا، یہ میں نے کہیں دیکھا نہیں، کسی نے لکھا نہیں، لیکن یہ چیز وہاں سے آتی ہوئی دکھائی دیتی ہے۔ ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ تمثیل کے طور پہ 2 غزلیں اور ایک قطع وہ نکات بے دل میں وہ شامل کرتے ہیں۔ ان کا جو ایک بریلینٹ ماسٹر پیس ہے وہ ہے چہار عنصر، اور یہ جو ہے خود نوشت سوانح عمری ہے، اور اس میں بھی انہوں نے نثر ہے لیکن اس میں اشعار جو ہے جا بجا انہوں نے استعمال کیے ہیں، غزلیات، رباعیات اور مثنویاں بھی اس میں لکھی ہیں۔ اور یہ جو چہار عنصر ہے یہ بیسیکلی 4 ایلیمنٹس کو ڈسکرائب کرتے ہیں، جس میں آگ، ہوا، مٹی اور پانی۔ آپ سمجھتے ہیں یہ تھیوریز ہے مسٹیکل تھیوری میں کہ انہی سب چیزوں سے تخلیق ہوئی ہے، اور پھر ان کے آپس کے جو تضاد ہیں اس کو بھی بہت ہی فلاسفیکل وے میں انہوں نے بیان کیا ہے۔ تو یہ جو ہے لیکن ایک چیز یہ ہے کہ پھر یہاں پہ بھی بہت مرصع ہے اور بہت پرتکلف تصنیف چہار عنصر کو مانا جاتا ہے، بہت ڈیفیکلٹ ہے، لیکن سب کے ہندی کا ایک دم بہترین نمونہ یہ ہم مان کے چل سکتے ہیں۔ تو یہ تھی ان کی مثنویوں اور ان کی نثری تصانیف پہ ایک چھوٹی سی گفتگو۔ آگے کسی ایک لیکچر میں ان کی غزلیں اور ان کا جو تصوف ہے اس پہ پھر آپ سے بات چیت ہوگی۔ تھینک یو سو مچ فار یور پیشنس ویورشپ، تھینک یو۔